बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व सल्लम। वल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबि व शहादति हुवर रहमानुर रहीम। वल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिकुल कुद्दूस अस्सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। वल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आप सबको बहुत बहुत सलाम। थोड़ी देर पहले सुप्रीम कोर्ट की आज की प्रोसीडिंग ख़त्म हुई है, जो बड़ा एक तारीख़ी केस चल रहा है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जो बुलाया गया है कि आर्टिकल 224 के तहत 90 दिनों के अंदर आपने इलेक्शन करना था, तो भाईजान आप इलेक्शन क्यों नहीं कर रहे? तो उस पर जवाब तो कोई उनसे बन नहीं पा रहा। बहरहाल टाइम सुप्रीम कोर्ट उनको पूरा दे रही है। तो आज फेडरल गवर्नमेंट ने, मरकज़ी हुकूमत ने अपने अटॉर्नी जनरल के ज़रिए अपने जवाबात दिए, और मैंने वैसे अदालतों में वकला को अच्छे आर्गूमेंट्स भी देते देखा ज़िंदगी में, और इधर उधर की बातें भी करते बड़ा देखा। लेकिन आज अटॉर्नी जनरल साहब की जितनी सिटी गुम हुई थी और जितना वो इधर उधर हो रहे थे मेन आर्गूमेंट से, मैंने किसी को नहीं देखा कि कोई बात उनके पास नहीं थी, कोई जवाब उनके पास नहीं था, कि खुद अपने मुंह से कहते हैं कि कोई 1600 पता नहीं 1700 अरब रुपए का जो उनका खर्चा है जिससे हुकूमत चलती है, जो भी उसको आप नाम दे दें, तो 1600-1700 अरब रुपए तो हैं, लेकिन 21 अरब रुपए नहीं है इलेक्शन के लिए। तो उस पर तो आज चीफ जस्टिस साहब ने बड़ा क्लियर डायरेक्शन दे दी है कि अगली पेशी जो पीर वाले दिन है, तो उसमें फाइनेंस मिनिस्ट्री, वजारत ख़जाना के सेक्रेटरी और वजारत दिफा के सेक्रेटरी, उन्होंने आके सुप्रीम कोर्ट में अपनी पोजीशन वाज़े करनी है और आइन के मुताबिक जो उनकी ज़िम्मेदारी है उसको पूरा करना, और अभी तक ना पूरा करने की वजह बतानी है। बाकी मैं आपको आज अपने दिल की एक बात बताऊं कि आज हमने कोर्ट रूम नंबर 1 में बड़े जज्बाती भी तो एक तरह से मनाजिर देखे कि हमने चीफ जस्टिस साहब को थोड़ा सा जज्बाती भी होते हुए देखा, और मैं एज अ वकील इस बात पे फ़ख्र महसूस करता हूँ। मुझे नहीं पता इसका फ़ैसला क्या आएगा चीफ जस्टिस साहब का, और पहले भी एक बहुत बड़ा फ़ैसला वो हमारे ख़िलाफ़ भी कर चुके हैं, जिसके बाद हमारी हुकूमत ख़त्म हुई। सुओ मोटो नोटिस था वो, जो शहबाज शरीफ साहब के लिए गुड सुओ मोटो था, जिसके बाद हमारी हुकूमत ख़त्म हुई, और उसके बाद चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब और उनकी जितने भी मौजूद वकला जज साहिबान बैठे हुए थे, उनकी बड़ी तारीफ़ें भी करते थे। वो फ़ैसला भी हमारे ख़िलाफ़ आया था। इसका भी नहीं पता क्या फ़ैसला आएगा। अगर इलेक्शन का हुक्म देते हैं सुप्रीम कोर्ट, तो उसका मतलब ये नहीं है कि वो फ़ैसला तहरीक इंसाफ के हक़ में है, वो फ़ैसला पाकिस्तान के हक़ में होगा। इलेक्शन का कोई गारंटी नहीं है कि लोग इमरान खान साहब को वोट करेंगे या शहबाज शरीफ साहब को या जरदारी साहब को। लेकिन मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि मुश्किल हालात में बेइंतहा प्रेशर के बावजूद, हर तरह की हर्जा सराइयों के बावजूद, लोगों की 100 बातों के बावजूद, जिस तरह हमारे मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान बिलखुसूस चीफ जस्टिस साहब खड़े हैं, एज अ वकील मुझे फ़ख्र है कि हमारे मुल्क में ऐसा एक शख्स भी है जो इन मुश्किल हालात में भी हक़ और सच और आइन के साथ खड़ा है। और ये मुझे पता है कि कल को कोई हमारे ख़िलाफ़ भी चीज़ होगी तो एक सेकंड वो नहीं लगाएंगे हमारे ख़िलाफ़ भी फ़ैसला देने में। कोई बात नहीं, फ़ैसले आपके हक़ में भी आते हैं, आपके ख़िलाफ़ भी आते हैं। जब तक मेरिट पे हो तो आपको कबूल करना चाहिए। तो इसी सुप्रीम कोर्ट से इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ बहुत बड़ा फ़ैसला आया। ये लोग आज कहते हैं ना कि रिलीफ मिल रहा है, फलाना, क्या रिलीफ मिल रहा है? ज़मानत मिलना एक मुल्ज़िम का हक़ होता है, और एक ऐसे मुल्क में जहाँ 130-140 पर्चे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पे आप काटें, ये पर्चे बड़े मेरिट पे हैं। तो अगर किसी हाई कोर्ट से, लाहौर हाई कोर्ट या इस्लामाबाद हाई कोर्ट या किसी दहशतगर्दी की अदालत से मुल्क के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म आलम इस्लाम के लीडर, उसको एक ज़मानत मिल जाती है, तो आप कहते हैं बड़े रिलीफ मिल रहे हैं। हमारी हुकूमत ख़त्म हो गई,
وہ حکومت جس نے 2 مہینے کے اندر امت مسلمہ کے تمام لیڈرشپ کو اکٹھا کیا تھا، ملک آگے جا رہا تھا، حرمت رسول کا جنگ لڑ رہا تھا، یہ آدمی خاتم نبین صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگ لڑ رہا تھا، ایز اے وزیر اعظم جوتے اتار کے مدینہ جاتا تھا، اور دنیا میں جا کے کشمیر کی بات ہو، فلسطین کی بات ہو، کون سا مجھے وزیر اعظم آج آپ بتائیں، مجھے نون لیگیوں سے پوچھ رہا ہوں، ہے ہمت آپ کے نواز شریف صاحب میں یا زرداری صاحب میں، پیپل پارٹی والوں سے بھی پوچھ رہا ہوں، شہباز شریف صاحب میں کہ منہ سے اسرائیل کا نام تک نکالے؟ اور عمران خان صاحب نے کیا کہا تھا، جب تک مسئلہ فلسطین حل نہیں ہوتا سب کان کھول کے سن لیں، پاکستان میں کوئی اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات بھی نہ کرے۔ آزاد خارجہ پالیسی کی بات کی، ہم کوئی امریکہ کے باپ کے غلام ہیں؟ اگر ہمیں سستا تیل ملتا تھا روس سے تو کیا گناہ کیا تھا خان نے کہ اگر اس نے کہا کہ میں جاؤں گا ادھر؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جب ملک کے سابق وزیر اعظم جو اس وقت وزیر اعظم تھے، جب انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم روس دورہ کریں گے، اور وہ دورہ انہوں نے باقاعدہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی، ذمہ دار لوگوں، حساس اداروں سے مشورے کے بعد وہ فیصلہ کیا تھا، اور اس دورے کے دوران جب یوکرین کا کرائسس ہوا تو عمران خان صاحب نے کیا فیصلہ کیا کہ ہم اس میں غیر جانبدار رہیں گے، ہم نہ یوکرین کا ساتھ دیں گے نہ روس کا، تاکہ ہماری ایک علیحدہ پوزیشن برقرار رہے۔ میں سمجھتا ہوں جب ملک کے وزیر اعظم نے ایک پالیسی پوزیشن لے لی، جب عمران خان نے ایز اے چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری فیصلہ کیا کہ پاکستان روس اور یوکرین کی لڑائی میں کسی کا ساتھ نہیں دے گا، نہ امریکی کیمپ میں جائے گا نہ روس کے ساتھ اس کے کیمپ میں جائے گا، بلکہ ہم اپنی علیحدہ آزاد پوزیشن، ہاں اگر ان کے بیچ میں صلح کے لیے یا امن کے لیے کوئی کردار ہوگا تو ادا کریں گے، جس طرح امریکنز اور طالبان کے بیچ میں پاکستان نے عمران خان صاحب کے حکم پہ کردار ادا کیا۔ یہاں میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت کے آرمی چیف جناب باجوہ صاحب نے غلطی کی۔ آپ آرمی چیف ہیں، آپ اس ملک کے آرمی چیف ہیں جس کا وزیر اعظم ایک پالیسی سٹیٹمنٹ دیتا ہے، تو آپ کو پھر اپنے وزیر اعظم سے علیحدہ سٹیٹمنٹ میرے خیال میں نہیں دینی چاہیے تھی۔ آپ پابند ہیں اپنے وزیر اعظم کے۔ جب وہاں آپ نے یوکرین کے حق میں اس سے تھوڑا سا ڈفر کیا جو عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا تھا کہ ہم نے اس طرح سے جانا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ میں اس کو غلطی سمجھتا ہوں، وہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ لیکن بہرحال اصل جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اب جو فیصلہ آ رہا ہے، اب جو الیکشن کی طرف ملک جو ہے وہ جا رہا ہے، تو جب اتنے بڑے بڑے کام عمران خان صاحب کر رہے تھے، اسی بینچ نے ہمارے خلاف فیصلہ کیا اور ہماری حکومت ختم ہوئی۔ تو میں مریم بی بی سے بسط احترام اور شہباز صاحب سے کہ آپ لوگوں نے جو حالت اور جو ادم مچایا ہوا ہے، کیا ہو گیا ہے؟ ابھی تو فیصلہ بھی نہیں آیا، اور زیادہ سے زیادہ یہ فیصلہ آئے گا کہ آپ الیکشن کریں، تو آپ الیکشن سے اتنا ڈرتے ہیں کہ آپ ججوں کو جس طرح مخاطب کیا بلاول صاحب نے، آپ کو کیا تکلیف ہے یار؟ آپ کے تو 3 جو ہے پتہ نہیں 2.5 دہائیوں سے آپ کی تو حکومت ہے سندھ میں، کیا آپ نے سنگاپور بنا دیا ہے بلاول صاحب؟ آپ نے سندھ میں بڑا انصاف مل رہا ہے جو آپ اتنا چیخ رہے چلا رہے ہیں، آپ قوم کو کیا انصاف دیں گے؟ ابھی تک بے نظیر شہید کا انصاف نہیں ہو سکا آپ لوگوں سے، اب بھی آپ حکومت میں ہیں، آپ اپنے جالوں کو جواب دیں۔ تو دیکھیں یہ جو حرزہ سرائی ہو رہی ہے، جو لان تان ہو رہی ہے، جو ججوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، جو غیر ضروری فوج کو بھی انوالو کیا جا رہا ہے چیزوں میں، ان پہ بیان بازیاں، یہ بھی کوئی اچھا رجحان نہیں ہے۔ بہتر یہ اچھا ہوا ہے کہ اظہر مشوانی صاحب ابھی ماشاءاللہ سنا ہے کہ وہ ریلیز ہو گئے ہیں جہاں بھی وہ تھے، اور انشاءاللہ چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں۔ جس طرح آج چیف جسٹس صاحب نے نوید بھی سنائی ہے کہ پیر کے دن انشاءاللہ امید ہے کہ اچھے فیصلوں کی طرف یہ قوم جائے گی، تو سپریم کورٹ سے اچھے فیصلے آنے کی امید ہے۔ اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں نون لیگیوں کو، یار کیوں ڈرتے ہو یار؟ اللہ پہ یقین رکھو یار، بریانی پہ نہیں۔ ہم کون سا یار بریانی کھلاتے ہیں؟ یہ جو اس وقت فہد آپ تو تھے، ضیاء کہیں بزی تھا، آپ مینار پاکستان جلسے میں تھے، اور ضیاء تو میرے ساتھ تقریباً ہر جلسے میں رہا ہے، میں نے تو کہیں نہیں دیکھا کہ عمران خان صاحب نے کسی کو، یار وہ تو گھر میں بڑی مشکل سے آپ کو بریانی کھلاتے ہیں، چلے جائے کہ جلسے میں بریانی کھلائیں، تو یار آپ یہ بریانیاں کھلا کے لوگوں کو لاتے ہیں؟ ایک پاکستانی کی حاضری کی قیمت صرف بریانی ہے؟ آپ اپنے بیانیے میں اتنی طاقت پیدا کریں، اپنے میں ایمان کی طاقت پیدا کریں کہ لوگ بغیر بریانیوں کے آپ کے پاس آیا کریں، تو کیوں ڈرتے ہو یار؟ آپ شہباز صاحب، آپ لاہور میں بھی الیکشن سے ڈرتے ہیں، آپ ملک میں بھی الیکشن سے ڈرتے ہیں، تو چیف صاحب اگر کوئی فیصلہ آتا ہے سپریم کورٹ سے، چیف جسٹس صاحب اور جو آنریبل بینچ بیٹھی ہے،
تو کون سا وہ کوئی خدا نخواستہ RTS بیٹھ جائے گا, کوئی کچھ ہو جائے گا اور عمران خان صاحب کو ڈائریکٹ کوئی آ کے بٹھا دے گا. وہ تو صرف فیصلہ آئے گا کہ فلانی تاریخ کو الیکشن ہے, عوام جائیں گے, جو ان کو پسند ہوگا اس کو وہ ووٹ کریں گے. تو انشاءاللہ مشکلات آئی ہیں اور آ رہی ہیں اس تحریک میں, لیکن ہم نے حوصلے نہیں ہارے, اور ہر لمحے جو ہے ہم I think we are standing at the right side of history, اور سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہیں. اس لیے نہیں کہ ہمیں کوئی یہ ہے کہ ہمارے حق میں فیصلہ نہ کریں, ہمارے حق میں فیصلہ. سپریم کورٹ کے ساتھ اس لیے کھڑے ہیں کہ طاقتور لوگ جتنے بھی ہیں, چاہے وہ سیاسی ہیں, وردی میں ہیں, بغیر وردی میں ہیں, ایک جگہ ایسی ہے جہاں عام پاکستانی اور طاقتور آدمی, چاہے سیاسی ہے, بیوروکریٹ ہے, جج ہے, جرنل ہے, جو بھی ہے, عدالت وہ جگہ ہے جہاں عام پاکستانی کے برابر وہ ایک لیول پہ کھڑے ہوتے ہیں. اگر وہ جگہ بھی خراب کر دی گئی تو عام پاکستانی 22 کروڑ کہاں جائے گا؟ مائیں بہنیں تو ہماری پہلے ہی رول رہی ہیں, لائنوں میں کھڑی ہو کے مر رہی ہیں مفت آٹے کے لیے, جو چوکر جو بیچ رہے ہیں, جو جانور بھی نہیں کھا سکتے. تو میرے خیال میں جس طرح آج سپریم کورٹ میں دوبارہ یہ بات کی گئی کہ ٹیمپریچرز کو نیچے کرنے کی ضرورت ہے, ٹھنڈے دل سے سیاسی لیڈران وہ بیٹھے ہیں. آج سپریم کورٹ نے کہا بھی ہے کہ یا تو پھر جو سیاسی لیڈرز ہیں وہ بیٹھ کے ڈیٹ کا فیصلہ کریں کہ آپ کب تک اس کو پریکٹیکلی کر سکتے ہیں. اگر آپ نہیں کریں گے تو عدالت سے فیصلہ آ جائے گا, پھر برا نہیں ماننا, پھر کسی نے رونا شونا نہیں ہے. جب عدالت کا فیصلہ آئے گا, اس کے پیچھے کانسٹیٹیوشن کی طاقت اور اس کے پیچھے عوام اور اس کے پیچھے کالے کوٹ کی طاقت ہوگی. تو پھر جب کالا کوٹ کھڑا ہو جاتا ہے, جب آئین پاکستان کھڑا ہو جاتا ہے, جب قوم کھڑی ہو جاتی ہے, اس کے سامنے پھر کسی کی من مرضی نہیں چلتی. جو یہاں آج ہماری بہن نے بات کی ہے, انفارمیشن منسٹر صاحبہ نے, کہ جناب 3 ججوں کے فیصلے کو ہم نہیں, اچھا بڑی آپ نے ترقی کر لی ہے کہ آپ سپریم کورٹ کے فیصلے نہیں مانیں گے, تو آپ پھر پاکستان کی سپریم کورٹ کے فیصلے نہیں مانیں گے تو پھر آپ ہندوستان کے مان لیجیے. بڑے ویسے بھی تعلقات ہیں جندال وغیرہ سے میاں صاحب کے. پاکستان کی سپریم کورٹ کے فیصلے آپ کو پسند نہیں ہیں تو ہندوستان کے مانیں. پاکستان میں رہنا ہے تو پاکستان کے سپریم کورٹ کے فیصلے تو مجھے اور ہم سب کو ماننے تو پڑیں گے. بھائی یہ تو کرنا پڑے گا, اتنی تو کسی کی اوقات نہیں ہے. یہاں تو بڑے بڑے جو اپنے کہتے تھے نا کہ تم سے پہلے بھی جو یہ شخص یہاں تخت نشین تھا, اس کو بھی اپنے خدا ہونے پہ اتنا ہی یقین تھا. اب وہ پھرتے ہیں اسی شہر میں تنہا لیے دل کو, کوئی شعلہ, کوئی شبنم, کوئی مہتاب جبی تھا. تو کوئی بھی nobody is indispensable. The graveyards of the world are full of indispensable people. تو کوئی یہ نہ کہے کہ میں نہیں مانتا فلانا, ملک سے بڑا کوئی نہیں, نہ میں, نہ خان صاحب, اور نہ کوئی بھی دوسرا شخص نون لیگ کا یا پیپل پارٹی کا. آج ملک کو ہم نے مضبوط کرنا ہے. ہماری قوم پریشان ہے, ہماری یوتھ پریشان ہے. رمضان میں لوگ جو ہیں تراویح میں, نمازوں میں, افطاریوں میں دعائیں کر رہے ہیں ملک کے لیے. بیرون ملک پاکستانی عمروں میں پاکستان کے لیے دعائیں کریں, یا اللہ ہماری ملک کی خیر رکھ. یہ جو 100 پولیس والا میرے KP کا شہید ہوا, کسی کا بیٹا نہیں تھا. یہ کل جو اقبال محمد شہید ہوا ہے, DSP صاحب, میں تو ہمیشہ شہیدوں کے گھروں پہ جاتا ہوں, چاہے پولیس کا ہو چاہے فوج کا ہو. لیکن میں یہ شکوہ کروں گا کہ فوج کے جو ہمارے شہداء ہیں ان کو تو ہم بڑا آنر کرتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے, اور میں سب سے زیادہ کرتا ہوں. لیکن پولیس والے تھوڑے سے انسنگ ہیروز ہیں, تو پولیس والوں کو بھی ہم اتنی عزت دیں. یہ جو 4 شہید ہوئے ہیں کل, ان کے گھروں میں کل کیسی افطاری ہوئی ہوگی, آج ان کے ماؤں نے اور ان کے بچوں نے کیسی سحری کی ہوگی. یہ پولیس والا, ان کے گھروں میں کل ماتم نہیں ہوگی, شام غریبہ نہیں ہوگا جب ان کی لاشیں آئی ہیں. میں ان دہشت گردوں سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں, یہ کون سا اسلام ہے کہ آپ ایک اسلامی ملک میں ان کے سپاہیوں کو یا پولیس والوں کو روزے کی حالت میں آپ شہید کرتے ہیں, پھر آپ بڑا کہتے ہیں اللہ اکبر. وقت اللہ فیصلہ کرے گا, اللہ فیصلہ کرے گا کون حق پہ ہے. لیکن یہ میں بتا دوں, 27 رمضان کو بننے والا ملک جو ہے وہ اللہ کے حکم سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کی برکت سے ہمیں ملا تھا. جو اس کی خدمت کرتا ہے, وردی پہن کی اس کی حفاظت کرتا ہے, چاہے فوج میں چاہے پولیس میں ہے, اس پہ ہاتھ اٹھانا اللہ کو ناراض کرنے کے مترادف ہے. آپ سمجھتے ہیں آپ بڑی جنت کما رہے ہیں؟ تو اس حالت میں جب ہماری ماؤں بہنوں کے گھروں میں جنازے آ رہے ہیں اور سیاستدان بیٹھ کے اپنی 1.5 انچ کی مسجد میں بیٹھ کے میں سے بات نہیں, کون ہوتے ہو بھائی آپ بات نہیں کرو گے؟ بات نہیں کرو گے تو وقت کے کوڑے دان میں چلے جاؤ گے. اللہ تو اپنا فیصلہ کرے گا. وقت تو آگے جا رہا ہے, قوم فیصلہ کر چکی ہے, قوم پیچھے جانا نہیں چاہتی. الیکشن ہو, یہ ملک بہتر ہو, یہ مہنگائی کم ہو, غریب 30-35 ہزار والا 40 ہزار والا, یقین کریں میں تو یہ اللہ کا کرشمہ ہے. ایک سپاہی فوج کا, دیکھیں فوج کا سپاہی بارڈر پہ کھڑا ہے,
2 महीने 3 महीने बाद ईद में भी वो नहीं आ सकता। 50-60 हज़ार उसकी तनख्वाह होगी मैक्सिमम, उससे भी कम होती है बहुत सौ की। पुलिस का सिपाही उसकी तो उससे भी बुरी हालत है। 30-35 हज़ार में घर चलता है। एक क्लास 4 जो 5,000 तनख्वाह लेता है उसमें घर चलता है। जो उस्ताद हमारे बच्चों को पढ़ा रहा है सरकारी स्कूल में या प्राइवेट की, तो उससे भी बुरी हालत है। 60 हज़ार, 40 हज़ार, 20 हज़ार, 15 हज़ार रुपए में भी टीचर पढ़ा रहे हैं। इससे अल्लाह पूछेगा नहीं, इमरान खान साहब से भी पूछेगा और शहबाज शरीफ से और अली मोहम्मद से भी पूछेगा। तो ये वक्त है कि हम, सुप्रीम कोर्ट का तो काम नहीं है कि हमारे राजी नामे कराता फिरे। ये तो सियासतदानों का काम है कि अपने सियासी मसाइल को वहाँ पे हल करे। ये तो इस कौम को शुक्रिया अदा करना चाहिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का कि कौम मुसीबत में थी, एक दलदल में थी, और फौज भी परेशान, सियासी भी परेशान, सब परेशान। उन्होंने सू मोटो लेके एक टेबल पे, एक जगह पे बात तो बनी। अब मैक्सिमम क्या होगा, ये होगा ना, अक्टूबर से कुछ महीने पहले आ जाएगा, अक्टूबर के बाद तो नहीं जाएगा। तो या 2 महीने पहले या 2 महीने बाद में, खुदा के बंदो, ये अब इतना अहम नहीं है। अहम यह है कि इलेक्शन हो, वक्त पे हो और साफ और शफाफ हो। तो ये सारा आज की कार्रवाई थी और मज़द खां होगा, थोड़ा सा जज्बाती हुआ, लेकिन बहरहाल ये एक हकीकत है कि जिसका पेट भरा हो, जिसके बदन पे कपड़ा हो, उसको उसका नहीं पता होता। जिसकी माँ चौक पे खड़े होकर मांग रही हो ना, उसको पता होता है कि मांगना क्या है और तकलीफ़ क्या है और मुसीबत क्या है। तो अब इस वक्त हम तो लाहौर जा रहे हैं। ये शाह महमूद कुरैशी साहब की गाड़ी थोड़ा सा आगे मेरे से ओवरटेक की है, तो वो भी जा रहे हैं। आज कोर कमेटी की मीटिंग भी है और हमारे खान साहब की जो हिफाजत के लिए सिस्टम है, तो उसमें आज हमारा मर्दान डिवीज़न, पेशावर डिवीज़न, सारे हमारे दोस्त अहबाब वहाँ मेरे से तो पहले जा चुके हैं ज़्यादा। इफ्तिखार मशवानी साहब जो ज़्यादातर कैंप्स का ख्याल उधर रखते हैं मर्दान का, तो मशवानी साहब भी वहाँ पहुँच चुके हैं मेरे ख्याल में। और भी दोस्त, हमारे सदर मुजाहिद खान साहब भी वहाँ पहुँच गए होंगे, और हमारे भाई बड़े दोस्त आतिफ खान साहब वो भी उधर ही होंगे, मर्दान को रिप्रेजेंट करते हैं। परवेज़ खटक साहब और हमारे पेशावर वैली की और लीडरशिप, नौशहरा की चारसदा से फजल खान लाला, सवाबी से ऑफ कोर्स हम सब के असद कैसर साहब, शहराम, तो वी ऑल हमारी आज ड्यूटी है। तो इंशाल्लाह खान साहब की सिक्योरिटी के लिए, हिफाजत के लिए आज मर्दान, चारसदा, सवाबी, पेशावर वैली के हमारे दोस्त अहबाब वहाँ ज़िक्र अस्कार भी करेंगे और नवाफिल भी अदा करेंगे और अफ्तारी भी इंशाल्लाह करेंगे, सहरी भी रखेंगे, और अपने खान की लीडरशिप की हिफाजत भी वहाँ पे इंशाल्लाह। पख्तून मैं हमेशा पूरे पाकिस्तान की बात करता हूँ, लेकिन मुझे बड़ी खुशी होती है आज सुप्रीम कोर्ट में मेरे कुछ हमारे दोस्त वकला जिनका ताल्लुक पंजाब से है, मुझे बड़ा खुशी हुई। उन्होंने कहा कि यार हम आप पख्तून पे बहुत फ़ख्र महसूस करते हैं कि आपने पख्तूनख्वा से आके, जिस तरह हम खड़े हैं, तो अगर एक बंदा हमारा खड़ा है तो एक आपका भी खड़ा है, तो पख्तूनख्वा से पख्तून जिस तरह से आके आपने ज़मान पार्क में इमरान खान साहब की हिफाजत की है, तो पंजाबी जिस तरह से पख्तूनों को अप्रिशिएट कर रहे हैं, मैं इस पर अल्लाह का बड़ा मैं शुक्र अदा करता हूँ। और ये तो इमरान खान एक तोहफ़ा है इस मुल्क के लिए कि उसने एक ही जगह पे पख्तून पंजाबी को इकट्ठा कर दिया, सिंधी बलोच और उर्दू स्पीकिंग और कश्मीरी और गिलगिती को इकट्ठा कर दिया। तो अभी इंशाल्लाह हम लाहौर पहुंचेंगे, अफ्तारी तो रास्ते में करेंगे क्योंकि वक्त कम है, ज़्यादा वक्त हमारा सुप्रीम कोर्ट में गुजर गया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट की पेशी भी आज बड़ी अहम थी, ज़रूरी थी। तो उसमें वाइस चेयरमैन साहब भी थे, शाह साहब, और असद उमर साहब भी थे। ऑफ कोर्स हमारे भाई और दोस्त हर जगह जो पार्टी के लिए अपनी खिदमत देते हैं, फवाद चौधरी साहब और आमिर डोगर साहब। आमिर डोगर साहब का मैं खुसूसी जिक्र करूँगा कि ये वो आदमी है जो तहरीक इंसाफ के हर कारकुन और MNAs बिलखुसूस उनके लिए हर जगह मौजूद होता है, और उतनी अप्रिसिएशन आमिर डोगर साहब की नहीं होती जितना उनका हक है। मेरे ख्याल में बहुत मेहनत उन्होंने की हुकूमत में भी, जब हम बजट पास करते थे। मुझे याद है आमिर डोगर साहब और मुराद सईद दौड़ें लगा रहा होता था। मुराद सईद हालांकि उसकी कोई ड्यूटी नहीं थी, वो हाईवेज़ का मिनिस्टर था, लेकिन वो उसमें भी मेरी और आमिर डोगर की हेल्प करता था। तो ये टीम वर्क है। और जिस तरह पिछले दिनों में मुराद सईद और शहरयार खान अफरीदी खान साहब के साथ हिफाजत पे इस्लामाबाद भी है, हमें अप्रिशिएट करना चाहिए कि अपने लीडर के साथ मुश्किल वक्त में सारे खड़े हुए हैं। लेकिन ख़ासकर कारकुन ज़िले शाह शहीद और बहुत से हमारे दोस्त, हसान जिस तरह कुर्बानी दे रहा है, अज़हर मशवानी ने कुर्बानी दी है। ये कुर्बानियाँ इंशाल्लाह रंग लाएंगी। बात हमारी लंबी हो गई, लेकिन वैसे भी इफ्तारी का वक्त करीब है, आप भी बोर हो रहे होंगे और मैं तो नहीं, लेकिन इतने खूबसूरत चेहरे आपको दिखा रहे हैं